بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم آپ سب دوستوں کو ہم اپنے چینل کے پی کے بائی اینڈ سیل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ سب دوستوں سے چینل سبسکرائب کرنے کی التجا کرتے ہیں۔ آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں یہ ٹویوٹا کرولا 2009 ماڈل ہے، ایک سلائی جو 2010 میں رجسٹر کرائی گئی ہے لاہور سٹی میں۔ اس گاڑی کے اندر آپ کو میں اگر بتاتا چلوں تو تھرو آؤٹ پیٹرول کے اوپر استعمال ہوئی گاڑی ہے، اندر سے گاڑی آنر کے مطابق سیل بائی سیل ہے، کوئی سیل اس گاڑی کا ڈیمیج نہیں ہے، مطلب یہ گاڑی اس کی ڈنٹل نہیں ہے۔ ایل سی ڈی اس گاڑی کے اندر موجود ہے، نارمل ٹیپ میوزک سسٹم آپ دوستوں کو مل جاتا ہے، صاف ستھرا ڈش بورڈ ہے، کہیں سے بھی گاڑی زنگ آلود نہیں ہے، کہیں سے بھی گاڑی ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن ہے، پاور ونڈو ہے، پاور سٹیرنگ اور پاور مرر ہے، ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو کاغذات کا کوئی بھی مسئلہ فیز نہیں کرنا پڑے گا، آنر کے مطابق اس گاڑی کے مکمل کاغذات موجود ہے نمبر پلیٹس کے ساتھ۔ اگر ٹوکن ٹیکس کی بات کی جائے تو آنر کے مطابق ٹوکن ٹیکس پیڈ گاڑی یہ آپ دوستوں کو مل جاتی ہے، تو کاغذات اور ٹیکس کے متعلق آپ دوستوں کو بے فکر ہو جانا چاہیے۔ اگر بات کی جائے انجن کی تو انجن اس گاڑی کا اپنا اوریجنل لگا ہوا ہے، بالکل پاور فل کنڈیشن میں آپ دوستوں کو مل جاتا ہے۔ الائر رم اس گاڑی کے اندر موجود نہیں ہے، البتہ ٹائر کی کنڈیشن اچھی ہے، آپ سال ڈیڑھ سال تک انہیں ٹائرز کو استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ گاڑی اس وقت پنجاب جہلم میں موجود ہے، اگر آپ دوستوں نے گاڑی وزٹ کرنی ہے تو آنر کا رابطہ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ آنر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیمانڈ اس وقت آپ دوستوں کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے، یہ آنر کی ڈیمانڈ ہے، انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں کچھ نہ کچھ کمی پیشی ہوگی۔ بارگیننگ کے بعد آپ آنر سے رابطہ کرنے کے بعد ڈیمانڈ میں کمی پیشی بھی کرا سکتے ہیں، یا اگر آپ کو مزید کچھ معلومات چاہیے تو وہ بھی آپ کو آنر سے ہی مل جائے گی۔ جاتے ہوئے ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کر لیجئے، انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔